आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियन और मैं हूं आपका होस्ट MS अंसारी एक नई वीडियो के साथ। हम अपने तमाम नाज़रीन, हमारे सुनने वालों, हमारे चाहने वालों को हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से दिल से खुशामदीद। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको सही बुखारी की हदीस नंबर 101 से लेकर 110 तक की अहादीस है वो आपको पढ़कर सुनाऊंगा, जो कि किताबुल इल्म के बारे में है। जबकि इससे पिछली वीडियो में मैंने आपको हदीस नंबर 96 से लेकर 100 तक सुनाई थी, जो कि किताबुल इल्म का ही चैप्टर है। हमारा अभी जो चल रहा है वो उसकी अहादीसें। तो आप सभी लोगों से ये गुजारिश की जाती है कि आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम वीडियो को बाकायदा शुरू करते हैं। सही बुखारी की हदीस नंबर 101 में इरशाद है कि हमसे आदम ने बयान किया, उनसे शोबा ने, उनसे इब्नुल अस्बहानी ने, उन्होंने अबू सालेह ज़कवान से सुना। वो हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हो से रवायत करते हैं कि औरतों ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फ़ायदा उठाने में मर्द हमसे आगे बढ़ गए हैं, इसलिए आप अपनी तरफ से हमारे वाइस के लिए भी कोई दिन ख़ास फरमा दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे एक दिन का वादा फरमा लिया। उस दिन औरतों से आपने मुलाकात की और उन्हें वाइस फरमाया और मुनासिब अहकाम सुनाए। जो कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया था, उसमें ये बात भी थी कि जो कोई औरत तुम में से अपने 3 लड़के आगे भेज देगी तो वो उसके लिए दोज़ख से पनाह बन जाएंगे। इस पर एक औरत ने कहा, अगर 2 बच्चे भेज दे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, और 2 का भी यही हुक्म है। सही बुखारी की हदीस नंबर 102 में इरशाद है कि मुझसे मोहम्मद बिन बशार ने बयान किया, उनसे गुंदर ने, उनसे शोबा ने अब्दुर्रहमान बिन अल-अस्बहानी के वास्ते से बयान किया, वो ज़कवान से, वो अबू सईद से और अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यही हदीस रवायत करते हैं। और दूसरी सनद में अब्दुर्रहमान अल-अस्बहानी कहते हैं कि मैंने अबू हाज़िम से सुना, वो अबू हुरैरा से नकल करते हैं कि उन्होंने फरमाया कि ऐसे 3 बच्चे जो अभी बलूगत को ना पहुँचे हों। सही बुखारी की हदीस नंबर 103 में इरशाद है कि हमसे सईद बिन अबी मरियम ने बयान किया, उन्हें नाफे बिन उमर ने खबर दी, उन्हें इब्ने अबी मलीका ने बताया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा जब कोई ऐसी बातें सुनती जिसको समझ ना पाती तो दोबारा उसको मालूम करती ताकि समझ लें। चनाचे एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ جس سے حساب لیا گیا اسے عذاب کیا جائے گا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ یہ سن کر میں نے کہا کہ کیا اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ ان قریب اس سے آسان حساب لیا جائے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ صرف اللہ کے دربار میں پیشی کا ذکر ہے، لیکن جس کے حساب میں جانچ پڑتال کی گئی سمجھو وہ غارت ہو گیا۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 104 میں ارشاد ہے کہ ہم سے عبداللہ بن یوسف نے بیان کیا، ان سے لیث نے، ان سے سعید بن ابی سعید نے، وہ ابو شریح سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے عمر بن سعید والی مدینہ سے جب وہ مکہ میں ابن زبیر سے لڑنے کے لیے فوجیں بھیج رہے تھے کہا کہ اے امیر، مجھے آپ اجازت دیں تو میں وہ حدیث آپ سے بیان کر دوں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتح مکہ کے دوسرے دن ارشاد فرمائی تھی۔ اس حدیث کو میرے دونوں کانوں نے سنا اور میرے دل نے اسے یاد رکھا ہے، اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ حدیث فرما رہے تھے تو میری آنکھیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ رہی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی، پھر فرمایا کہ مکہ کو اللہ نے حرام کیا ہے، آدمیوں نے حرام نہیں کیا۔ تو سن لو کہ کسی شخص کے لیے جو اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہو جائز نہیں ہے کہ مکہ میں خون ریزی کرے یا اس کا کوئی پیڑ کاٹے۔ پھر اگر کوئی اللہ کے رسول کے لڑنے کی وجہ سے اس کا جواز نکالے تو اس سے کہہ دو اللہ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اجازت دی تھی، تمہارے لیے نہیں دی، اور مجھے بھی دن کے کچھ لمحوں کے لیے اجازت ملی تھی، آج اس کی حرمت لوٹ آئی جیسی کل تھی، اور حاضر غائب کو یہ بات پہنچا دے۔ یہ حدیث سننے کے بعد راوی حدیث ابو شریح سے پوچھا گیا کہ آپ کی یہ بات سن کر عمروں نے کیا جواب دیا؟ کہا یوں کہ اے ابو شریح، حدیث کو میں تم سے زیادہ جانتا ہوں، مگر حرم یعنی مکہ کسی خطا کار کو یا خون کر کے اور فتنہ پھیلا کر بھاگ آنے والے کو پناہ نہیں دیتا۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 105 میں ارشاد ہے کہ ہم سے عبداللہ بن عبد الوہاب نے بیان کیا، ان سے حماد نے ایوب کے واسطے سے نقل کیا، وہ محمد سے اور وہ ابن ابی بکرہ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ ابو بکرہ رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یوں فرمایا، تمہارے خون اور تمہارے مال، محمد کہتے ہیں کہ میرے خیال میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وَآرَدَكُمْ کا لفظ بھی فرمایا، یعنی اور تمہاری آبروئیں تم پر حرام ہیں، جس طرح تمہارے آج کے دن کی حرمت تمہارے اس مہینے میں۔ سن لو یہ خبر حاضر غائب کو پہنچا دے۔ اور محمد راوی حدیث کہتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سچ فرمایا۔ پھر دوبارہ فرمایا کہ کیا میں نے اللہ کا یہ حکم تمہیں نہیں پہنچا دیا؟
صحیح بخاری کی حدیث نمبر 106 میں ارشاد ہے کہ ہم سے علی بن جعد نے بیان کیا، انہیں شعبہ نے خبر دی، انہوں نے ربیع بن حراش سے سنا کہ میں نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھ پر جھوٹ مت بولو، کیونکہ جو مجھ پر جھوٹ باندھے وہ دوزخ میں داخل ہو۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 107 میں ارشاد ہے کہ ہم سے ابو الولید نے بیان کیا، انہوں نے کہا ہم سے شعبہ نے، ان سے جامع بن شداد نے، وہ عامر بن عبداللہ بن زبیر سے، اور وہ اپنے باپ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہما سے روایت کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا میں نے اپنے باپ یعنی زبیر سے عرض کیا کہ میں نے کبھی آپ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث نہیں سنی، جیسا کہ فلاں فلاں بیان کرتے ہیں۔ کہا میں کبھی آپ سے الگ تھلگ نہیں رہا، لیکن میں نے آپ کو یہ بھی فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو شخص مجھ پر جھوٹ باندھے گا وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 108 میں ارشاد ہے کہ ہم سے ابو معمر نے بیان کیا، ان سے عبد الوارث نے عبد العزیز کے واسطے سے نقل کیا کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے تھے کہ مجھے بہت سی حدیثیں بیان کرنے سے یہ بات روکتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مجھ پر جان بوجھ کر جھوٹ باندھے تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 109 میں ارشاد ہے کہ ہم سے مکی ابن ابراہیم نے بیان کیا، ان سے یزید بن ابی عبید نے سلمہ بن الاقویٰ رضی اللہ عنہ کے واسطے سے بیان کیا، وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ جو شخص میرے نام سے وہ بات بیان کرے جو میں نے نہیں کہی تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 110 میں ارشاد ہے کہ ہم سے موسیٰ نے بیان کیا، ان سے ابو عوانہ نے ابی حسین کے واسطے سے نقل کیا، وہ ابو صالح سے روایت کرتے ہیں، وہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ اپنی اولاد کا میرے نام کے اوپر نام رکھو مگر میری کنیت اختیار نہ کرو، اور جس شخص نے مجھے خواب میں دیکھا تو بلا شبہ اس نے مجھے دیکھا، کیونکہ شیطان میری صورت میں نہیں آ سکتا، اور جو شخص مجھ پر جان بوجھ کر جھوٹ بولے وہ دوزخ میں اپنا ٹھکانہ تلاش کرے۔
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो आप इसको ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलें। इसके अलावा कमेंट सेक्शन में आप हमें अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें और हमें ये भी बताया करें कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और अगर आप मज़ीद अहादीस सुनना चाहते हैं तो आप ऊपर आई के बटन पर क्लिक करके सुन सकते हैं। तो चलिए आप इंतज़ार कीजिए हमारी नई आने वाली वीडियो का। लेकिन जाने से पहले आप लोगों से वही छोटी सी गुजारिश कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल दी अंसारियन को सब्सक्राइब नहीं किया या आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को दबाना बिल्कुल भी मत भूलें, ताकि जब भी हमारी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उसकी इत्तला सबसे पहले आपको मिले। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक में, इंस्टाग्राम में और लिंक्डइन में। तो चलिए अब होगी आपसे एक नई वीडियो में मुलाकात। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत सारा ख्याल रखें और हमें अपनी दुआओं में याद रखें। दीन इस्लाम को फॉलो करें और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल पैरा हों। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।